فرشتوں کی سلامی دینے والی فوج پڑتی ہے، جناب آمنہ سنتی ہے اور یہ آواز آتی ہے، مصطفیٰ جانِ رحمت پیلا شمعِ بزمِ ہدایا پیلا، او سلام شمعِ بزمِ لاکھوں سلام جن کے آنے سے روشن سے روشن زمانہ ہوا، جن کے آنے سے روشن زمانہ ہوا، اس نبی کی ولادت پیلا، او سلام مصطفیٰ پیلا، او سلام شمعِ بزمِ ہدایت پیلا، جی سوہانی گھڑی بیلا کو سلام مصطفیٰ جانِ رحمت پیلا، او سلام شمعِ بزمِ ہدایت پیلا، او سلام غوثِ اعظم یا الٰہی یا الٰہی آج زانا